أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. سورة الحجر آیت نمبر 87, 88 اور 89. اور اے پیغمبر, ہم نے تم کو 7 آیتیں جو نماز میں دہرا کر پڑھی جاتی ہیں اور قرآن عظیم عطا فرمایا ہے, اور تم اپنی آنکھ کو اٹھا کر کبھی ان چیزوں کو غور سے نہ دیکھو جو ہم نے مختلف قسم کے لوگوں کو برتنے کے لیے دی ہیں, اور ان کی لاپرواہی کو دیکھ کر ان پر غم نہ کرو, اور مسلمانوں کے ساتھ تواضع کے ساتھ پیش آؤ. اور اے پیغمبر, ان سے کہہ دو کہ میں تو بدعاملی کے نتائج سے علانیہ خبردار کرنے والا ہوں. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.